आदाब कबूल कीजिए। आदिल खान आज़ाद का 18 अप्रैल 2026 है आज, और आज़ाद पर इंडिया के इस वीडियो में आप देखेंगे ईरानी एम्बेसडर को दिल्ली में फटकार लगाने की खबर। होर्मुज़ में इंडियन जहाज़ों पर हुई फायरिंग के बाद दिल्ली में हलचल तेज। 1 ग्राम यूरेनियम भी नहीं देंगे, ईरान ने डोनाल्ड ट्रंप को किया ख्वार। ईरान के सुप्रीम लीडर की अमेरिका को खुली धमकी। मुश्तबा खामनेई बोले, दुश्मन को नई और कड़वी शिकस्त देने को है तैयार हमारी नेवी, दोबारा धूल चटाएंगे। और होर्मुज़ के आसमान पर अमरीकी अपाचे का पहरा, ईरानी नेवी की हर हरकत पर पैनी नजर। शुरुआत करते हैं इस शो की पहली बड़ी खबर से। भारत की फॉरेन मिनिस्ट्री ने ईरान के एम्बेसडर डॉक्टर मोहम्मद फतली को तलब कर लिया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक होर्मुज़ के पास इंडियन टैंकर पर हुई फायरिंग के बाद भारत ने ईरान के सामने अपना सख्त इतराज़ जताया है। मैंने तस्वीरें देखी तो ईरानी एम्बेसडर 18 अप्रैल के अंधेरे में भारत की फॉरेन मिनिस्ट्री में गए थे जब उन्हें तलब किया गया। दरअसल 18 अप्रैल की दोपहर को एक इंडियन क्रूड ऑयल टैंकर जिसमें करीब 20 लाख बैरल इराकी तेल लदा हुआ था, उस पर ओमान के नॉर्थ में ईरानी नेवी ने गोलियां बरसाई थीं। इस खबर के सामने आते ही दिल्ली में हलचल तेज हो गई और ईरान के एम्बेसडर को फौरन बुलाकर इस वाक़े पर जवाब मांगा गया। होर्मुज़ में बढ़ती टेंशन के बीच इंडियन जहाज़ को निशाना बनाना एक बहुत ही सीरियस मामला बन गया है, जिसने अब भारत और ईरान के रिश्तों में शायद कड़वाहट पैदा कर दी है। भारत सरकार से ज़्यादा भारत का हिंदी मीडिया गुस्से में है। देखिए, वो लिख भी रहा है कि आग बबूला हुआ भारत, ईरानी एम्बेसडर तलब कर लगाई फटकार। हमारे हिंदी मीडिया को सब पता होता है, भले ही हमारी मिनिस्ट्री ने इस मामले पर संजीदगी से बस जवाब तलब किया हो, और करना भी चाहिए। खैर, बढ़ते हैं आगे। यूरेनियम कब्जाने चले डोनाल्ड ट्रंप को ईरान ने दो टूक जवाब देते हुए ख्वार कर डाला है। ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्सपर्सन इस्माइल बागई ने 18 अप्रैल को साफ कर दिया कि उनका मुल्क किसी भी हाल में अपना एनरिच्ड यूरेनियम बाहर नहीं भेजेगा। ये ईरान का ऑफिशियल जवाब है। इस्माइल बागई ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दावों को झूठा करार देते हुए दो टूक कहा कि ये यूरेनियम अमेरिका को देने का सवाल ही पैदा नहीं होता, और पैदा हो भी जाए तो मर जाए फौरन। ईरान के इस ऐलान ने उन तमाम अफवाहों को ख़त्म कर दिया है जिनमें कहा जा रहा था कि समझौते के तहत ईरान अपनी एटमी ताकत अमेरिका के हवाले कर देगा। बागई के इस बयान से अब ये साफ है कि ईरान अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी पर पीछे हटने को तैयार नहीं है। एक तरफ समंदर में अमरीकी बेड़े घेराबंदी कर रहे हैं और आसमान में अपाचे हेलीकॉप्टर गश्त लगा रहे हैं, वहीं ईरान ने 18 अप्रैल को एटमी मोर्चे पर अपनी जिद दोहराकर ये जता दिया है कि वो किसी भी दबाव के आगे नहीं झुकेगा। डोनाल्ड ट्रंप की जिद और ईरान का ये अड़ियल रुख अब आने वाली बातचीत के रास्ते में सबसे बड़ा रोड़ा बन गया है। अब सुनिए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई का एक बड़ा ऐलान, बड़ी वार्निंग, बल्कि जंगी वार्निंग। इस खबर को ध्यान से सुनिएगा। ईरान के सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई ने अमेरिका को सीधी धमकी देते हुए कहा है कि उनकी नेवी दुश्मन को नई और कड़वी शिकस्त देने के लिए पूरी तरह से तैयार है। होर्मुज़ में जारी टेंशन के बीच मुश्तबा खामनेई का ये बयान आग में घी डालने तो जैसा है। आर्मी डे के मौके पर 18 अप्रैल को अपने टेलीग्राम चैनल पर एक पैगाम जारी करते हुए मुश्तबा खामनेई ने कहा कि ईरान की फ़ौज और नेवी अपने दुश्मनों की कमज़ोरी और ज़िल्लत को पूरी दुनिया के सामने ला चुकी है। खामनेई की सख्त वार्निंग को सुनिए। सुप्रीम लीडर ने साफ लफ्ज़ों में कहा कि जिस तरह ईरान के ड्रोन्स ने अमेरिकी और ज़ायनी मुजरिमों पर बिजली की तरह हमला किया, उसी तरह उनकी बहादुर नेवी अब अमेरिका को धूल चटाने के लिए तैयार खड़ी है। उन्होंने अमेरिका और इसराइल की फ़ौजों को गुमराह और घमंडी करार देते हुए ये कहा कि ईरान अपनी सरजमी और झंडे की, यानी अपने प्रतीक की हिफाजत करना अच्छी तरह से जानती है। होर्मुज़ में समुद्री जंग जैसे हालात हैं दोस्तों। 18 अप्रैल की शाम तक होर्मुज़ के हालात बेकाबू हो चुके हैं। खामनेई का ये बयान उस वक्त आ रहा है जब ईरानी नेवी ने रास्ता दोबारा बंद कर दिया है होर्मुज़ का 18 अप्रैल को, और किसी भी जहाज़ को गुजरने की इजाज़त नहीं दी जा रही। 17 अप्रैल को ही ये खोला गया था, 18 को फिर बंद। कम से कम 2 मर्चेंट वेसल्स पर ईरानी गनबोट्स ने गोलियां चलाई हैं। खबर है कि एक इंडियन टैंकर को भी निशाना बनाया गया, जिसके बाद उसे अपना रास्ता बदलना पड़ा, और इधर दिल्ली में ईरान के एम्बेसडर को इसी मामले में तलब कर लिया गया। समंदर में ईरान ने अपना कंट्रोल इतना सख्त कर दिया है कि अब बिना उसकी मर्जी के कोई भी परिंदा या मछली पर नहीं मार सकते या अपने
کیا بولتے ہیں اسے، جو بھی ہے۔ ایک طرف منڈے کو اسلام آباد میں بات چیت کی امیدیں تھیں، دوسری طرف سپریم لیڈر کے اس تیور نے صاف کر دیا ہے کہ ایران کسی بھی قیمت پر جھکنے والا نہیں ہے۔ مشتبہ خامنہ نے یہ صاف کر دیا ہے کہ اگر امریکہ نے اپنی ناکہ بندی، اپنا بلاکیڈ نہیں ہٹایا تو اسٹریٹ آف ہارموز کو جنگ کا میدان بننے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ مشتبہ خامنہ نے اسپیشلی نیوی کی بات کی۔ اس بار ایران کی اور آئی آر جی سی کی نیوی جو ہے، ملٹری کی نیوی اور آئی آر جی سی کی نیوی کچھ کرنے والی ہے، کیونکہ یہ جو جماوڑا لگا لیا ہے امریکہ نے، ڈونلڈ ٹرمپ نے پرشین گلف میں اسٹریٹ آف ہارموز کو گھیر لیا ہے، دراصل یہ ایران کی رینج میں آ گئے ہیں سارے وارشپ اور ایئر کرافٹ کیریئرز۔ اتنی رینج میں کہ اگر ایران نے بہت سے ڈرونز اور میزائل چھوڑے تو ایئر ڈیفنس کام نہیں کر پائے گا امریکہ۔ اسی لیے نیوی کے کندھے سے یہ بیان دیا گیا ہے۔ ابھی تک تو امریکہ دوسرے ملکوں میں تھا جہاں وہ ہٹ کر رہا تھا ایران، ابھی تو خود ماند میں شیر کیا گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ ابھی تک تو آپ نے ایران کی خبریں سنی، آپ سنیے کہ امریکہ کیا کر رہا ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ یعنی سینٹ کام نے 18 اپریل کی شام کچھ تصویریں جاری کر کے دنیا کو اپنی طاقت کا احساس کرایا ہے۔ ان تصویروں میں امریکی آرمی کے خطرناک اپاچے ہیلی کاپٹرز کو اسٹریٹ آف ہارموز کے اوپر گشت کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ سینٹ کام نے صاف لفظوں میں لکھا ہے کہ یہ ہیلی کاپٹرز ہارموز کے آسمان پر اڑان بھر رہے ہیں تاکہ سمندر میں جہازوں کی آواجاہی یعنی فریڈم آف نیویگیشن کو یقینی بنایا جا سکے۔ دوستو، انہی تصویروں کے بعد وہ اعلان سامنے آیا جس میں ایران نے کہا کہ آج اس نے اسٹریٹ آف ہارموز کو دوبارہ بند کر دیا ہے۔ یہ تصویریں اس وقت سامنے آئی ہیں جب ایران نے ہارموز کو پھر سے بند کرنے اور جہازوں پر گولہ باری کرنے کا اعلان کیا ہے۔ آسمان میں ان شکاری ہیلی کاپٹرز کی موجودگی یہ بتا رہی ہے کہ امریکہ اب صرف سمندر سے نہیں بلکہ آسمان سے بھی ایرانی نیوی کی ہر حرکت پر پینی نظر رکھے ہوئے۔ اور اسی نیوی کو لے کر مشتبہ خامنہ نے کیا کہا ہے کہ اب ہمارے ڈرونز اور میزائل کی جگہ ہماری نیوی اپنا کمال دکھائے گی اور ہم دشمن کو دھول چٹانے کے لیے تیار ہیں۔ ساری ہیپننگ سمندر میں ہے اس بار۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اسی زمین سے ایک اور خبر، امریکی سینٹرل کمانڈ یعنی کہ سینٹ کام نے اعلان کیا ہے کہ ایران کی سمندری گھیرا بندی اب پوری طرح رنگ لا رہی ہے۔ تازہ اپڈیٹ کے مطابق امریکی نیوی نے اب تک 23 کمرشل جہازوں کو 23 کمرشل ویسلز کو شپ کو روک کر واپس ایرانی بندرگاہوں کی طرف مڑنے پر مجبور کر دیا ہے۔ امریکی نیوی کا کہنا ہے کہ یو ایس ایس کینبرا اور یو ایس ایس مائیکل مرفی جیسے جنگی جہاز اب عرب سی میں مستعدی سے ڈٹے ہیں اور کسی بھی جہاز کو ایران کی سرحدوں میں داخل نہیں ہونے دے رہے۔ اس سخت ناکہ بندی کی وجہ سے ایران کو ہر روز قریب $400 ملین کا بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ اگر یہ گھیرا بندی کچھ دن اور چلی تو ایران کے تیل کے کنوؤں کو ایسا نقصان پہنچ سکتا ہے جس کی بھرپائی ممکن نہیں ہے جی، اور کوئی نہیں بھر پائے گا، کسی کی بھرپائی نہیں ہے۔ غزہ، فلسطین، لیبیا، عراق، کسی کی بھرپائی نہیں ہو پاتی ایسے، بہت مشکل ہے۔ نقصان ہوتا ہے، اسے سمجھنا چاہیے، اسے تسلیم کرنا چاہیے۔ اب ایک اور خبر سنیے۔ پاکستان میں امریکہ اور ایران کی دوبارہ ہونے والی بات چیت پر سسپنس گہرا گیا ہے، کیونکہ ایران نے صاف کہہ دیا ہے کہ اگلی میٹنگ کے لیے ابھی تک کوئی تاریخ طے نہیں ہوئی ہے۔ امریکہ کی طرف سے سورس کے حوالے سے آیا منڈے کو ہوگی۔ ایران کے ڈپٹی فارن منسٹر سعید خطیب زادہ نے ترکی میں صاف لفظوں میں کہا کہ ایسی کسی بھی بات چیت کا حصہ ہم نہیں بنیں گے جو ناکام ہونے کے لیے بنی ہو اور جسے بعد میں ٹینشن بڑھانے کا بہانہ بنایا جائے۔ ایران کہہ رہا ہے ایسے نہیں چلے گا، اینا چول بے، ایسی بات چیت میں بیٹھنا ہی نہیں جس کا کوئی نتیجہ نہ ہو اور جسے پھر یہ کہا جائے دیکھو انہوں نے یہ کیا، اب جو ہے ہم حملہ کریں گے۔ ایران کا اصل میں کہنا ہے کہ جب تک دونوں ملکوں کے بیچ ایک بنیادی فریم ورک پر رضامندی نہیں بن جاتی تب تک میز پر بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ 18 اپریل کو سعید خطیب زادہ نے امریکہ پر الزام لگایا کہ اس کی ضد اور ایران کو انٹرنیشنل لاء سے الگ سمجھنے کی کوششوں کی وجہ سے ہی پیچ پھنسا ہوا ہے۔ ہرمز میں ایران کی طرف سے ہوئی تازہ گولی باری اور امریکہ کی بڑھتی فوجی تعیناتی کے بیچ ایران کے اس سخت رخ نے اسلام آباد میں 20 اپریل کی میٹنگ پر بڑے سوالیہ نشان لگا دیے ہیں کہ یہ میٹنگ ہوگی یا نہیں۔ فی الحال 2-3 میرے پاس اپڈیٹس ہیں کہ ایران جو ہے جو پروپوزل گیا ہے میٹنگ کا اس پر غور و فکر کر رہا ہے، لیکن وہ یہ کہہ رہا ہے ساتھ ہی کہ ضروری نہیں ہم اسے مان لیں گے،
کیونکہ جب تک کمپرومائز جو ہے کرنے کی باتیں آتی رہیں گی، ایران سے جھکنے کی شرطیں آتی رہیں گی، تو اسے تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ اسے آپ بنا ہیڈ لائن کے دیکھ لیجئے، کیونکہ یہ ابھی آ رہی ہیں اپڈیٹس، ان کی ہیڈ لائن بننی باقی ہیں۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔ بتا دیجیے گا یہ چھوٹے ویڈیو پسند آ رہے ہوں تو، کیونکہ پھر اور خبریں اور ویڈیو ہونے کی جو ہے وہ ممکن آثار جو ہوتے ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں۔